ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ کے فضل و کرم سے آج اللہ تک رسالت امیر المومنین علی علیہ السلام مولا علیہ السلام کے حرم میں نصیب ہوئی آپ یہ مولا علیہ السلام کے حرم کی نظارے دیکھ سکیں سبحان اللہ ماشاءاللہ خداوند متعال تمام مومنین کو یہاں آنے اور یہ زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بالخصوص آج کے دن جو امیر المومنین علی علیہ السلام کی ولادت ہے تمام مومنین اور مومنات کو یہاں آ کر حرم میں منانے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے خداوند متعال نے ہمیں زیارت نصیب فرمائی اور آج ہم ولادت امیر المومنین حرم پاک میں منا رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ رب العالمین کیا بات ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر آج تیرا رجب المرجب ولادت بسعادت حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام تمام مومنین اور مومنات کو مبارک ہو اللہ کے فضل و کرم سے آج تیرا رب رجب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم میں نصیب ہوئی اور یہ زیارت تمام مومنین اور مومنات کے لیے حرم کی سبحان اللہ کیا بہترین نظارہ ہے خداوند متعال تمام مومنین کو یہاں آنے اور یہ زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے سبحان اللہ کیا بہترین نظارہ ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ذکر علی عبادہ علی کا ذکر کرنا عبادت ہے سبحان اللہ اور علی کی زیارت کرنا بھی عبادت میں شامل ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ ولادت کے جشن مختلف سالار مختلف ٹولوں میں منا رہے ہیں ماشاءاللہ ادھر آپ لوگوں کو جشن ہوں اردو میں بھی سنا رہے ہیں تیرا رجب المرجب ولادت بسعادت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سبحان اللہ حرم مولا علی علیہ السلام میں تمام مومنین اور مومنات کی حاضری ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر اللہ کے فضل و کرم سے اس سال تیرا رجب المرجب حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم میں نصیب ہوئی اللہ کے لاکھوں اربوں احسان کہ اس بندے حقیر کو تیرا رجب المرجب کی رات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے خداوند متعال تمام مومنین اور مومنات کو ایسے دن نصیب فرمائے اور زیارت کرنا نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرا تیرا رجب المرجب
خلافة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب علیہ السلام حرم مولا علی علیہ السلام میں نصیب ہوئے اور مولا کی زیارت اور تمام مؤمنین اور مؤمنات کے حق میں دعا کہ خدا تعالیٰ تمام مؤمنین کو بھی اسے نظارے اور مولا امیر المؤمنین علی علیہ السلام کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ السلام کی رات ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم امام علیہ السلام کے حرم میں سامنے ذریعہ مولا امیر المومنین علیہ السلام ہے خدا و متعال تمام مومنین کو یہاں آنے اور ایسے نظارے یہاں مولا کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے سبحان اللہ الحمدللہ کہ اللہ کے فضل و کرم سے آج ولادت کے دن مولا کی زیارت نصیب ہوئی خدا و متعال تمام مومنین کو زیارت نصیب ہوئی